अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं माजिद चौधरी, वॉइस ऑफ द डे में खुश आमदीद। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे ऐसी अनीक अनवर साहब ने सब्ज़ी मंडी इस्लामाबाद में एक जर्नलिस्ट सहाफ़ी के ऊपर तशद्दुद किया, उनका मोबाइल छीन लिया और ज़दोकोब किया गया और उनसे जो फुटेज उन्होंने बनाई थी वो डिलीट कर दी गई। उनका ये मौक़िफ़ था, जो जर्नलिस्ट थे वो एसी साहब को आईना दिखा रहे थे कि यहाँ पे ये देखें कि यहाँ पे कोई रेट लिस्ट नहीं लगी हुई, यहाँ पे मन मानी कीमतों के ऊपर यहाँ पे जो है ना वो फ़रोख्त की जा रही हैं। जो भी सब्ज़ी वहाँ पे जो भी खुर्दनोश की जितनी भी चीज़ें थी वहाँ पे कोई बाकायदा रेट लिस्ट नहीं थी। जब एसी साहब को ये बताया गया, उसकी फुटेज बनाई गई, तो एसी साहब इसके ऊपर एकदम बिफर जाते हैं और उन्होंने कहा कि इसको ज़दोकोब किया जाए, इसका मोबाइल छीन लिया जाए और इससे फुटेज डिलीट कर दी जाए। ये अफसरशाही है। ये हमारे सीएसपी पीएसपी ऑफिसर्स हैं जो कि एजुकेटेड पढ़े लिखे इंसान हैं, जो कि वहाँ से पढ़ के आके यहाँ पे जो मुआशरा है, जहाँ पे अनपढ़ एजुकेटेड जो यहाँ पे हमारा काफ़ी ज़्यादा जो है ना वो ऐसे वर्कर हैं जिसको आप अनस्किल्ड भी कह सकते हैं, अनएजुकेटेड भी कह सकते हैं। उसके अंदर ये तालीम याफ्ता जो तबका है, ये उनकी तरबियत के ऊपर मामूर कर दिया जाता है। जब इनको सच्चाई इनके सामने रखी जाती है, आईना दिखाया जाता है, तो ये बरहम हो जाते हैं, ये तशद्दुद पे उतर आते हैं। क्या रियासत पाकिस्तान में कोई कानून नहीं रह गया? अगर आप सच की बात करेंगे या सवाल उठाएंगे तो उस बंदे का मुंह बंद कर देना चाहिए, उसको मारना चाहिए, उसको ज़दों को करना चाहिए, उसका मोबाइल छीन लेना चाहिए, उसे फुटेज डिलीट कर देनी चाहिए। मेरा ख्याल है कि यही पाकिस्तान में जो हमारा जो अशराफिया और बदमाशिया की ये जंग है, ये इसी तरीके से ही जारी रहेगी। तो आज इसी मौजू के ऊपर हम बात करते हैं। हमारे साथ स्टूडियो में चौधरी महमूद खान साहब मौजूद हैं। जी अस्सलाम वालेकुम चौधरी महमूद खान साहब। चौधरी महमूद खान साहब, ये जो आज ये वाक़या हुआ है, आप इसके ऊपर क्या कहते हैं कि इसके पीछे क्या वो तानाशाही, अफसरशाही या जो सच दिखाने की कोशिश की गई वो बुरा मान गया? बहुत शुक्रिया माजिद भाई। असल में जज्बाती गुफ्तगू तो मैं नहीं करूँगा, इसलिए कि जज्बात उभर आते हैं जब अपने किसी साथी को बेगुनाह इस तरह उसके ऊपर तशद्दुद हो। ये राजा वसीम कोई नया जर्नलिस्ट नहीं है, बहुत पुराना है और काफ़ी सीनियर है और प्रेस क्लब गवर्नर पार्टी के मेंबर भी रहे हैं। लेकिन बात यह है कि अगर वो अपना काम कर रहे हैं तो उनको अपने काम से मना करना क्या कोई एसी साहब की कमज़ोरी थी कि उन्होंने उसको रोकना पड़ा है कि वसीम को रोकें जी, ये ना बनाए फुटेज। वो अपना काम कर रहा था, फुटेज बना रहा था। प्राइस का जो चीज़ों की जो प्राइस लिस्ट है वो नहीं थी। सब्ज़ी मंडी में अमूमन बाज़ार से जो है बिल्कुल। कम प्राइस पे जो है वो चीज़ें मिलती हैं। दूसरा ये है कि वहाँ पर फौरी तौर पर ये जब असिस्टेंट कमिश्नर जो एसी साहब हैं, अपना अनीक साहब, अनीक अनवर साहब, ये उधर मौजूद थे, तो इन्होंने ये वसीम जो है ये फुटेज बना रहे थे अपने मोबाइल से चीज़ों की, क्या प्राइस है, लोगों के पूछ रहे थे व्यूज़ वगैरह, भाई किस तरह रमज़ान में जो रोज़मर्रा की खरीद और फरोख्त की चीज़ें हैं उनकी प्राइस लिस्ट चेक कर रहे हैं, लोगों से पूछ रहे हैं कि रेट्स क्या लगाए हैं, क्या वाकई उस रेट लिस्ट को फॉलो किया जा रहा है या नहीं। जी नहीं। तो वो अपना काम कर रहे थे, तो इसी दौरान बस वो एसी साहब पटवार जो है इनकी नज़र पड़ी है उनके ऊपर। तो उन्होंने कहा कि ये कौन है वीडियो बना रहा है या इस तरह की कोई बात हुई है। तो अपने ऑपरेटर को कहा है कि इससे आप जो है ना वो मोबाइल छीन लें। और ज़रा जब वो मोबाइल छीनने की उसने कोशिश की है, जब लिया है, तो आपस में जो है वो तो तकरार हो गया और उसने ऑपरेटर ने जो है और मतलब कि धक्के वगैरह दिए हैं और ज़दोकोब वगैरह किया है। उसके बाद फिर चूँकि बहुत सारे लोग वहाँ जो मंडी के वो भी इकट्ठे हो गए हैं और इस तरह वहाँ पर एक धक्कों बेर का वो बन गए अपना तमाशा। और जब एसी साहब जो हैं उन्होंने कहा जी कि वीडियो डिलीट करें और वीडियो डिलीट करके सारा कुछ इसको मोबाइल वापस दे दें। पहले तो गिरफ्तारी के चक्कर में थे, लेकिन वो भी नहीं हो सकी है। लेकिन बात करने का ये मतलब है, एक पढ़ा लिखा बंदा, एसी एक पीएसपी ऑफिसर होता है, और एक पढ़ा लिखा बंदा अगर इस तरह साथियों के साथ अगर
رویہ اپنا یہ رکھے گا، تشدد، یہ زد و تشدد کوب، یہ مار اور کٹائی کی جو ہے نا یہ جو باتیں ذہن میں تھے. اچھا میں محمود خان صاحب ایک اور آپ کی نظر کرنا چاہتا ہوں. یہی انیق انور صاحب کے پاس FECHS فیڈرل امپلائیز کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹی کا ایک کرپشن کا کیس چل رہا ہے. گزشتہ 6 ماہ سے زائد عرصہ ہو چکا ہے. DC صاحب جو عرفان نواز میمن صاحب تھے انہوں نے غالباً مارک کر کے ان کو بھیجا ہے اور 3 ماہ سے زیادہ تقریباً ان کے پاس ہو گئے. پہلے وہ تھی AC پٹوار خاتون تھی جو اس کو دیکھ رہی تھی، لیکن نیل حفیظ میرے خیال میں ان کا نام تھا. جی وہ ان کو دیکھ رہی تھی. اور AC پٹوار کے بعد یہ ابھی ان کے تو وہ کرپشن کے وہاں پہ صدر صاحب، نائب صدر صاحب مینجمنٹ کمیٹی کے اوپر الزامات لگاتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ یہ کرپشن ہو رہی ہے. آپ یقین کریں کہ اتنے سخت قسم کے وہ الزامات ہیں. اگر آپ میڈیا کی زینت یہاں پہ لوگوں کے سامنے رکھیں کہ کیا کیا وہاں پہ کرپشن ہو رہی ہے، انہوں نے چارجز لگا کے صدر اور نائب صدر اس باڈی کا ریزائن کر جاتا ہے. اور یہ 15 دن کے اندر قانون یہ کہتا ہے کہ اس انکوائری کی رپورٹ انہوں نے مرتب کر کے ہر صورت میں دینی ہوتی ہے، لیکن 6 ماہ سے زیادہ ہو. تو AC صاحب کا وہاں پہ قانون کیوں نہیں نظر آ رہا؟ وہاں پہ کرپشن کیوں نہیں نظر آ رہی؟ صحافی جو سوال اٹھائیں گے، جو بات کریں گے، ان کے اوپر زد و کوب اور تشدد. کیا ہمارے PSP جو CSP افیسر جتنے بھی یہ ان پوسٹوں کے اوپر آتے ہیں ان کا کیا مقصد کیا ہوتا ہے؟ معاشرے کی اصلاح کرنا، معاشرے کو کرپشن سے پاک کرنا، لوگوں کے جو حقوق کا خیال رکھنا، یا تاناشاہی جو ہے نا وہ بن چکا ہے؟ جی جی اصل میں ماجد بھائی ابھی دیکھیں کہ AC جو ہے ایک بڑی اہم پوسٹ ہوتی ہے، اور یہاں پر جو اگر کرپشن کی کوئی داستان کھل جاتی ہے ساتھ کرپشن کرنے کی، تو اس کے اوپر جو ہے نا وہ چیک اینڈ بیلنس جو رکھتے ہیں DC ہیں، کمشنر صاحب ہیں، ان کو چاہیے کہ اگر اس طرح کی چیز کوئی سامنے آتی ہے تو فوری طور پر جو اپنا AC صاحبان ہے اس طرح کے، ایک انوار نہیں کوئی بھی AC ہو، اگر اس طرح کی ان کی کوئی چیز سامنے آتی ہے تو فوری طور پر ان کے خلاف ایکشن ہونا چاہیے اور اپنا ان کو یہ OSD بنانا چاہیے. انیق انور ہے میرا جی غالباً ان کا نام ہے انیق انوار. انیق انوار. جی تو انیق انوار صاحب میں یہی کہہ رہا ہوں کہ جو ان کا کام ہے، جو ان کی جاب ہے، اس کے اوپر توجہ کیوں نہیں دیتے؟ میں یہی آپ سے قانون کہتا ہے کہ 15 دن کے اندر وہ انکوائری آپ نے کنکلوڈ کر کے اس کی رپورٹ دینی ہے، لیکن وہ 3 ماہ ہو گئے. AC صاحب چھٹیوں پہ ہیں، کبھی شادیوں پہ ہیں، کبھی کہاں پہ گئے ہوئے ہیں، وہ فیصلہ نہیں دے پا رہے. وہاں پہ کیوں قانون حرکت میں نہیں آتا؟ وہاں پہ انصاف کیوں نہیں دیا جاتا؟ جرنلسٹ جو آئینہ دکھاتا ہے، جو کہتا ہے کہ یہاں پہ یہ غلط چیز ہو رہی ہے، اس کو زد و کوب، اس سے موبائل چھین لینا، کیمرہ چھین لینا، اس کی زبان بندی کرنا، اس کے اوپر مختلف ٹارچر کروانا، اس کو ہراسمنٹ کرنا، یہ ہمارے معاشرے میں ہو کیا رہا ہے؟ جی آپ بالکل صحیح بیان کر رہے ہیں، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اگر اس طرح کی کوئی نشاندہی ہوتی ہے، کوئی ایسی کرپشن کرتا ہے یا اس کی مطلب کہ اپنے جو کرپشن کے اس کے کوئی تانے بانے کسی کے ساتھ محمود خان صاحب، جب ایک باڈی کا صدر اور نائب صدر اس باڈی کے اوپر الزام لگا کے 13 رکنی مینجمنٹ کمیٹی تھی، 2 جو مین اس کے صدر اور نائب صدر، انہوں نے الزامات لگائے، انہوں نے کہا کہ یہ کرپشن کر رہے ہیں اور تباہ کر رہے ہیں، اور وہاں پہ باقاعدہ انہوں نے نوٹس بھیجے. اس کے بعد پیچھے کیا رہ جاتا ہے؟ اور شواہد دی ہے. اس کے بعد 6 ماہ سے زائد عرصہ ہو گیا ہے. اب جو مینجمنٹ کمیٹی کے کچھ لوگ ہیں، میں نام نہیں لینا چاہتا ہوں، وہ کہتے ہیں کہ ہم 4 پلاٹ ان کو دے دیے، 10 پلاٹ ان کو دے دیے، ان کو جو ہے نا کر کے ہم نے دبا دیا. ٹائم ہم ان سے، کیونکہ ان کے پاس ٹرینیور ہوتا ہے 3 سال کا، جو یہ کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹی، کیونکہ یہ بات سے بات نکلی نا، کیونکہ یہ انکوائری بھی ان کے پاس چل رہی ہے، اس لیے میں ان کا یہ نام لینا چاہ رہا ہوں. تو وہ اس ٹائم کو گین کرتے جا رہے ہیں، یعنی کہ جب یہ 1.5 سال گزر چکا ہے، 1.5 سال سے زائد ہو گیا، جب رپورٹ آئے گی اس وقت باڈی ویسی ختم ہوگی. جو وہ کرپشن کر لیں گے اس کی ریکوری کون کرے گا؟ اور اسی ادارے کی بے شمار FIR ہوئی ہیں، FIA کو بھی گئی ہیں، ان کے پاس ہے. مجال ہے جو 1 روپے کی انہوں نے ریکوری کی ہو یا کوئی قانون کے مطابق رہتے ہوئے کام کیا ہو. محمود خان صاحب، یہ ہمارا جو رویہ ہے، جو جرنلسٹ ہے، جو صحافی ہے، وہ اپنی جان کے اوپر کھیل کے ایک سٹوری لے کے آتا ہے، حقائق ناظرین کے سامنے رکھتا ہے، اس کے اوپر تشدد، زد و کوب اور اس طرح کی جو ہے نا رویہ اپنانا، یہ میرا خیال ہے کہ یہ سراسر زیادتی ہے. جی بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. اصل میں یہ وہ پہلے چونکہ پہلے ہم کہتے تھے کہ ٹھنڈے کمروں سے اگر یہ باہر نکل کے دیکھیں تو ان کو پتہ چلے کہ عوام کی کیا حالت ہے. تو جس طرح آپ نے فرمایا ہے کہ یہ اتنا بڑا مطلب کہ دفتر میں مرضی سے آنا یا پھر
جو 10-11 بجے سے پہلے آتے نہیں ہیں. اور چھٹیاں آپ آفس جائیں وزٹ کریں وہاں پہ تقریباً میں اس لیے آئی ہوئی کیونکہ اس کیس کو اس سٹوری کو ہم کور کر رہے تھے, بلکہ میں اسی FECHS کا رہائشی بھی ہوں, ممبر بھی ہوں. ہم نے باقاعدہ وہاں پہ جا کے گئے, لیکن وہ جی صاحب آج چھٹی پہ ہیں, آج شادی پہ گئے ہوئے ہیں, آج ایونٹ پہ ہیں, آج ان کی یہ مصروفیات ہیں. یہ رویہ ہمارے. اس پہ آپ کے پروگرام کے توسط سے میں کمشنر اسلام آباد کو ذاتی طور پر اپیل کرتا ہوں کہ یہ جو میٹر ہے اس کو وہ فوری طور پر دیکھیں, اور تاکہ پتہ چلے کہ اس میں کتنی کرپشن ہے, کتنے سائلین جو ہے ان کا وقت ضائع ہو رہا ہے, اور انصاف کے تقاضے پورے نہیں ہو رہے ہیں. اور ہر بندہ اپنی اس طرح اگر من مانی کرے تو اسلام آباد کے اندر اگر ہر بندہ اپنی من مانی اپنا قانون چلائے گا تو پھر میرے خیال میں سائلین در بدر کی ٹھوکریں سر من مانی تو ایک سائڈ پہ ہے. مینجمنٹ کمیٹی جو وہاں پہ بیٹھی ہوئی ہے, ان کا کیس جو کرپشن کے بڑے کنکریٹ جو ہے نا ایویڈنس تھے, ان کے خلاف فیصلہ نہ آنا, وہ کہتے ہیں کہ ہم نے ان کو پلاٹ دیے ہیں. ان کے کچھ ڈائریکٹلی نہیں دیتے, پیچھے کوئی بندے رکھے ہوتے ہیں. ظاہری بات ہے کہ جو بھی آفیسر ہوتا ہے وہ کہتا ہے کہ سیف اینڈ سیکیور رہ کے کھیلا جائے, تو اس وجہ سے وہ کیس دب جاتے ہیں. پاکستان میں کرپشن کو پاک کون کرے گا؟ اگر پڑھا لکھا یا CSP PSP یہ طبقہ یہ ان چیزوں کے اندر انوالو ہوگا تو انصاف کون دے گا؟ پھر پاکستان کا تو اللہ ہی حافظ ہے. جرنلسٹ کو آپ ویسے خاموش کر دیں گے کہ آپ اپنی زبان کو بند رکھیں, اگر آپ بولیں گے تو آپ کو جیل میں بھیج دیا جائے گا یا آپ کے اوپر تشدد کیا جائے گا. اس کے علاوہ تو کوئی آپشن نہیں بچتا. جی اصل میں یہ جرنلسٹ کا تو انہوں نے ایک صرف بہانہ بنایا ہے. اصل میں وہ جو کوریج کر رہا تھا وہ بڑی اہم اور اس میں کوئی خاص باتیں تھیں, اس لیے انہوں نے لے کر ڈیلیٹ کیا ہے وہ سارا ڈیٹا. محمود خان صاحب میں معذرت چاہتا ہوں, وہ تو ان کے ساتھ کی ہے نا, میرے ساتھ بھی یہ ہو چکا ہے. جب ہم یہ سٹوری کر رہے تھے تو FECHS کے وہاں پہ گنڈے انہوں نے سریعام تشدد کیا. ہم نے سارے اداروں کے اندر اپلیکیشنز دیں کہ یہ ناانصافی ہو رہی ہے, لیکن ادارے ان کا پتہ نہیں وہ کن لوگوں کو انصاف دے رہے ہیں. پاکستان میں ممبران جو عوام ہیں ان تک تو انصاف نہیں پہنچ رہا. یہ میں حقیقت کہہ رہا ہوں, اس میں جھوٹ نہیں بول رہا میں. اصل میں جب یہ پلاٹوں کی جو بندر بانٹ جہاں پر بھی ہوتی ہے تو جو ان کو ان چیزوں سے دور رکھنا چاہیے. ان کو کوآپریٹو ہاؤسنگ سے AC صاحب DC صاحب کو بالکل الگ کرنا چاہیے, یا ڈپارٹمنٹ ہی الگ کرنا چاہیے. گورنمنٹ کو یہ چاہیے کہ اس ڈپارٹمنٹ کو الگ کیا جائے تاکہ یہ جو لوگ ہیں ان کی اکاؤنٹیبلٹی کون کرے گا, ان کو کون دیکھے گا. یہ احتساب کرتے ہیں جب یہی ان لوگوں کے ساتھ شامل ہو جائیں گے پلاٹوں میں یا باقی چیزوں کے اندر, تو ان لوگوں کو انصاف کا مہیا کرے گا. اچھا میں تھوڑا آپ کی یہ اضافہ کرتا چلوں کہ اس معلومات میں کہ دیکھیں جب یہ پلاٹوں کی بندر بانٹ ہوتی ہے اور AC DC یا یہ جتنا کچھ کرتے ہیں ان کے خلاف لوگ ہائی کورٹ سپریم کورٹ جاتے ہیں, پھر سپریم کورٹ ایکشن لیتی ہے, پھر حالانکہ حالیہ ابھی میرے خیال میں 1 مہینہ ہو گیا DC صاحب کے خلاف کیس ہوا ہے, وہ شہریار افریدی صاحب والا, شہریار افریدی صاحب کا مطلب کہ ایکشن جو ہے نا وہ ہائی کورٹ لے لیتی ہے. حالانکہ سفارش ہو تو وہاں پر بھی بندہ کامیاب ہو سکتا ہے, لیکن بات کرنے مقصد یہ ہے کہ ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ میں بہت سارے کیس ایسے ہیں جو بندر بانٹ کی وجہ سے جو ہے وہ وہاں پر یہ کیسوں کی تعداد زیادہ. ہم ہمیشہ محمود خان صاحب, آج میں حقائق آپ کے سامنے رکھنا چاہوں, ہم ہمیشہ سارا ملبہ عدلیہ کے اوپر ڈال دیتے ہیں کہ جو کچھ کر رہی ہے عدلیہ کر رہی ہے. اب مجھے یہ بتائیں کہ عدلیہ کے پاس جب ایک ہائی کورٹ کے بعد, اسلام آباد ہائی کورٹ کی ہم بات, جب ہزاروں میں تعداد میں کیسز ہوں گے تو وہ ان کا کیسے دنوں میں فیصلہ کر سکتے ہیں؟ یہ تو جو نیچے ہمارا جو ڈپارٹمنٹ ہے اس کو ریفائن کرنا چاہیے. جو یہ ہمارے CSP PSP آفیسرز ہیں جن کو ہم اس لیے لے کے آتے ہیں کہ یہ معاشرے میں سدھار پیدا کریں گے, لیکن ان کے اوپر جو ہے نا چیک اینڈ بیلنس رکھنا چاہیے اور ان کو ان چیزوں سے دور رکھنا چاہیے جہاں پہ کرپشن کے واضح امکانات ہیں. نہیں وہ بیسیکلی ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ میں, ہائی کورٹ سپریم کورٹ میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ بہت دفعہ جو ہے وہ سرزنش بھی ہوتی ہے ان کے آفیسروں کی. وہ تو نہیں دیکھتے ہیں کہ کوئی آفیسر ہے, انہوں نے قانون کے مطابق چلنا. ابھی پیچھے محسن اختر کیانی صاحب سے نے اسی کیس کے اوپر جو FECHS کا ہے, سائلین وہاں پہ گئے ہوئے ہیں, بڑا زبردست انہوں نے قدم اٹھایا. انہوں نے کمشنر اسلام آباد کو طلب کیا اور انہوں نے کہا کہ اگر 10 منٹ کے اندر پیش نہیں ہوتے تو ہتھ کڑیاں لگا کے ان کو پیش کیا جائے, کیونکہ وہ متاثرین 20 سال سے وہاں پہ رول رہے ہیں. وہ 20 سال سے وہ پلاٹ اور کرپشن کی نظر ہو گئی, اربوں روپے کی, 20 ارب روپے کی 10 سال پہلے کرپشن ہو چکی ہے. 20 ارب اپروکسیمیٹلی میں بات کروں, جو اداروں کے سامنے آیا ہے وہ ایک 7 ارب ہے, ایک کوئی 2.5 ارب روپے کی اماؤنٹ بنتی. یہ ارب تو ایسے ہے کہ جیسے وہ ایسے نا بچوں میں کھلونے بانٹنے والی بات ہے. تو اتنی کرپشن کے اوپر یقین کریں 10 سالوں میں
जो करप्शन हुई है, 4 साल हो गए केस चलते हुए, 1 रुपए की रिकवरी नहीं हुई और इदारे सारे मैनेज हैं, बड़े सुकून से मज़े से जो है ना वो काम हो रहा है। तो ये देखिए, ये हमारे जो जर्नलिस्ट हैं जिनके ऊपर ये अटैक होते हैं, जिनको मारा जाता है, जो हक़ैक़ है, हमारी जो यूनियन है, मैं उनसे भी रिक्वेस्ट करूंगा कि इसके ऊपर हमें स्टैंड लेना चाहिए। और जो हमारा कानून बना हुआ है, अगर कोई CSP PSP कोई भी जो गवर्नमेंट का मुलाजम है, अगर वो कानून से हट के कोई ऐसा अमल करता है, उसको भी कटहरे में लाना चाहिए, इंसाफ के कटहरे में उसको खड़ा करना चाहिए और उसको ये कहना चाहिए कि ये आपको कोई हक नहीं देता। आईने पाकिस्तान के नज़र में सब लोग बराबर हैं। जी बिल्कुल। अपना कमिश्नर साहब को फौरी तौर पर एक्शन लेना चाहिए इस बात पे कि एक तो साफ़ी को जो है इन्होंने ज़दोकोब किया है, मोबाइल छीना है और उससे जो है वो सारा जो डेटा है डिलीट करवाया है। और उसके बाद अभी जो नया एक्ट जो पास हुआ है 780 का तशद्दुद करना या साफ़ी को जरमाल बनाना या इस तरह का, एक तो फौरी तौर पर उसके मुताबिक इनको चाहिए कि कार्रवाई जो है वो सर 780 मैं ये कह रहा हूँ कि मैं इसी स्टोरी को कवर कर रहा था। FECHS में मेरे पास फुटेज है, बाकायदा अटैक होता है, वहाँ पे मोबाइल छीन के फुटेज डिलीट की जाती हैं, मार कुटाई होती है। हम पुलिस में जाते हैं तो वो कहते हैं जी हम इस पर कोई कानून नहीं है, हम कुछ नहीं कर सकते। DC साहब के पास जाती हैं तो DC साहब अपने मसले में फंसे हुए हैं। AC साहब के पास जाती हैं तो AC साहब की मसरूफियात ही इतनी हैं कि वो जो इस केस को देख रहे थे वो उनकी अपनी मसरूफियात हैं। वो कहते हैं जी आपने केस जो है ना लेके आए हैं, बल्कि आपके ऊपर होनी चाहिए। इस जो आप करप्शन को लेके सामने आए हैं ये आपके खिलाफ होना चाहिए, हम आपके अगेंस्ट FIR देंगे। तो ये सूरत हाल है पाकिस्तान में। मतलब कि दबाव डालने के लिए उन्होंने सिर्फ इदारों की मिली भगत के अलावा, इदारों की मिली भगत काम ना करना हो या मिली भगत के अलावा करप्शन कोई इदारा नहीं कर सकता। महमूद खान साहब, इदारों की जब तक मिली भगत ना हो कोई इदारा करप्शन नहीं कर सकता। ये जो करप्शन हो रही है इदारों की मिली भगत और उनकी छतरी के नीचे हो रही है। अब तो FIA में देखें सोसाइटियों का ये हाल हो गया है कि FIA जो है वो बाकायदा जिसने कब्जा करना होता है वो जाता है कि हाँ जी, वो कहता है जी आपने ये करेंगे हम आपको ये सजा देंगे, ठीक है ये ब्रीफ केस आप पकड़े। FIA का ये जो स्टोरी मैं आपको कर रहा हूँ, बड़ी बड़ी हाउसिंग सोसाइटी, मैं अब नाम नहीं लेना चाहता हूँ, नेक्स्ट इंशाल्लाह प्रोग्राम में हमें ये चीज़ें भी सामने लेके आएंगे। तो वो वहाँ पे बाकायदा डील करके फिर वो सालों चलता रहता है, 10 साल 5 साल 20 साल वो अपना काम दिखा जाते हैं। तो ये हमारे इदारों को रिफ़ाइन करके पाकिस्तान ने अगर तरक्की करनी है तो पाकिस्तान को करप्शन फ्री और इदारों को ख़ास तौर पे जो रेगुलेटरी अथॉरिटी है उनको बिल्कुल शफाफ जो है ना वो करना पड़ेगा ताकि ये निज़ाम आगे चल सके। जी बिल्कुल। यहाँ पर मैं एक दफ़ा बात ख़त्म करने से पहले कमिश्नर साहब जो है वो फौरी तौर पर एक्शन ले, मैं फिर प्रोग्राम जी का वक्त ख़त्म होने जी लेना चाहिए, बिल्कुल हम भी को एक्शन लेना चाहिए। और दूसरा जो है वो साफ़ी के ख़िलाफ़ जो है वो जो उस ज़्यादती हुई है उसका भी इजाला होना चाहिए, प्रेस क्लब को खड़ा होना चाहिए साफ़ी के साथ और फौरी तौर पर जो है वो ताकि उसको रिलीफ मिल सके। बहुत शुक्रिया महमूद खान साहब। ये नाज़रीन आपने देखा कुछ हक़ाइक़ आपके सामने रखे। जर्नलिस्ट उसके अंदर भी डेफिनेटली हर इदारे में हर शोबे के अंदर कुछ ना कुछ खामियां भी होती हैं और खूबियां भी होती हैं। सारे अच्छे लोग भी नहीं और सारे बुरे भी नहीं हैं, लेकिन एक जर्नलिस्ट जो सही काम करना चाहता है, जो सही मुआशरे की अक्कासी करता है, जो हक़ाइक़ को सामने लेके आता है, जो अपनी जान के ऊपर खेल के चीज़ें लेके आता है, तो हमारे जो इदारे हैं उनको साफ़ करना चाहिए। उन्हें उस हकीकत से उनको अप्रिशिएट करना चाहिए कि आपने ये आईना हमें दिखाया है, ये हमारे अंदर खामी है, हम इसको दूर करने की कोशिश करेंगे। इसी तरीके से जो है ना मुआशरा बेहतरी की तरफ जा सकता है। इसी के साथ अपने होस्ट माजिद चौधरी को इजाज़त दीजिएगा। इंशाअल्लाह नेक्स्ट प्रोग्राम में हम फिर किसी नए टॉपिक के साथ हाज़िर होंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।